अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा जी, आज है ना हम इस मौजू बनाते हैं थाना कल्चर को। थाने जो है वो आपको पता है कि माशरती तौर पर ये जो बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जो लोगों से हल नहीं हो सकते, झगड़े या दूसरी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, जब वो यहाँ हल नहीं हो सकती तो फिर वो रिपोर्ट जो है थाने में ही होती है और वहीं पे जाके ये मामले बाज़ औक़ात हल होते हैं। फिर कुछ को उधर को कोशिश की जाए कि वहाँ पे हल हो जाए तो ठीक है, नहीं तो आगे कोर्ट में भेज दिया जाता है। लेकिन मसला सिर्फ ये है कि हम लोग प्रैक्टिकल लोग हैं, हमने ज़िंदगियाँ गुजारी हैं, हमारे वास्ते पड़े हैं। हम तनकीद नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं सजेशन की कि चीज़ों को बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। देखिए जी, बहुत सारे मामले थाने के ज़रिए हल हो जाते हैं और बहुत सारे थाने के ज़रिए बिगड़ जाते हैं। अब बिगड़ कैसे जाते हैं, मैं बात कर रहा हूं, बात आप सब लोग समझ रहे हैं। अब एग्जाम्पल ये है कि दो पार्टियां आपस में लड़ाई झगड़ा करके जाती हैं और थानेदार को पता होता है कि इन्होंने बाद में राजीनामा कर लेना है। ठीक है, इनका आपस में राजीनामा हो जाएगा, 2-4 दिन वो जलील होंगे। हालांकि ये लोगों को पता होना चाहिए, मैं लोगों से भी थोड़ा ये बात करना चाहता हूं कि अगर आपका लड़ाई झगड़ा होता है ना, तो पहली तो बात यह है कि लड़ाई झगड़े की तरफ बात को लेके जाए मत, क्योंकि आपने वहां खजल होना है, जाके जलील होना है। गेट के बाहर जाएंगे, वो कहेंगे चलो चलो साहब नहीं है, अंदर जाओ बाहर जाओ। तो ये अच्छा लगता है आपको जाके वहां पे संतरी से आप डांट सुनते हैं? तो कोशिश करें कि ये मामला यहीं पे आप हल कर लें। राजीनामा तो आपने वहां जाके 15 दिन के बाद भी करना है। राजीनामे के देखे ना, राजीनामा ही होता है ना। अच्छा, बाज़ औक़ात ये होता है कि पुलिस अफसर अगर अच्छा हो तो वो मामले को बुला के कहता है कि भाई आप लोगों का ये हल है, नहीं तो मैं आप दोनों को चलान करके भेज रहा हूं, आगे अदालत में जाएं। और फिर वो लोग, लेकिन बाज़ औक़ात चीज़ों को लटका दिया जाता है। आप अंदर वाली बात आप समझ रहे हैं ना, चीज़ों को लटका दिया जाता है, तल्लुकात लड़ाए जाते हैं। उधर से फ़ोन आता है तफ्तीशी को, उधर से फ़ोन आता है, वो फ़ोनों के आपस में एक्सचेंज होती है और रगड़ा लगा रहता है। 10-12 दिन के बाद बंदे बैठते हैं, राजीनामा हो जाता है। मेरी बात आप समझ रहे हैं ना। अब मसला ये है कि जहाँ पे ये खराबियाँ हैं ना, मैं गुजारिश सिर्फ ये करनी है कि अगर थानेदार हो एक ईमानदार आदमी, ऑनेस्ट आदमी हो, मुहिब्बे वतन हो, लोगों से प्यार करने वाला हो, तो वो पहले दिन ही बुला के उनको बैठाए कि आप बैठे तो आप भी बैठे और दोनों बैठे, ये आपका हल है, फैसला करें अभी बाहर जाके। अगर आपने करना है, नहीं तो हम आपको आगे रवाना करते हैं। तो जाहिर है फिर आगे जाना पड़ता है, तो फिर खुद भी जाना पड़ता है पुलिस को। तो मामले को इधर यहाँ से टेस्टों शेस्टों के लिए कि टेस्ट करा के लाओ, ब्लड का टेस्ट कराओ, तो वो टेस्ट समझ रहे हैं ना मेरी बात आप, वो टेस्ट शेस्ट होते हैं। तो उसके बाद वो कहते हैं कि जनाब हम आपस में बरादरी वाले हैं, हमारा हमने सोचा है कि बरादरी अलग अलग हो जाएगी, लिहाजा हमने फैसला किया है कि हम वो कहते हैं लिखो लिखो लिखो। साहब नहीं मान रहा है, साहब साहब। तो अब यहाँ ये भी होता है कि एक बंदा ऐसा है जिसकी तल्लुकात पुलिस में ज़्यादा है, दूसरे के कम हैं, और जिसके ज़्यादा हैं वो तरीक़ाकार क्या अख्तियार करता है उसके ऊपर तो मैं ऐसे बात नहीं कर सकता। लेकिन अगर वो उसको प्रेशराइज करने के लिए अपने उस जानने वाले अफसर को कहता है कि मेरे सामने इस बंदे को फेंटी लगाएं, तो ये भी होता है, ये भी होता है। तो जब आप उस बंदे को उस बंदे के कहने पे उसके सामने आप फेंटी लगाएंगे, उसको नंगा करेंगे, उसको जलील करेंगे, तो ये क्या हो गया, ये एक दुश्मनी की इब्तिदा होगी कि वो जिसको फेंटी लग रही है वो यही सोचेगा कानून ने मेरे साथ इंसाफ नहीं किया। तो वाकई बात तो बड़ी गैर मायूब सी है ना, कि अगर इस तरह हो जाए तो ये तो बड़ी गलत बात है, और ऐसी हुई है, हमने देखी है। तो ये वो चीज़ें हैं, अल्लाह ताला ने इन मुलाजमीन को, इन अफसरान को इंसाफ, हाथ में इंसाफ दिया, तो ये बददियांती जो है ना, ये आपके साथ कब्र में जाएगी। मेरा भाई, आप मेरी बातों से आपको बुरा लगेगा, हो सकता है मैं कहें कि ये बंदा इस तरह इल्ज़ाम तराशी कर रहा ना, इल्ज़ाम तराशी की बात नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया कि जहाँ पे यहाँ पे कुछ काली भेड़ें होती हैं, कुछ इस तरह के गंदे लोग होते हैं, जो बहुत प्यारे प्यारे लोग होते हैं,
جن کے 20-20 سال ہو یہ اس محکمے میں آنیسٹلی وہ خدمت کر رہے ہوتے ہیں، ان کے اوپر بھی داغ لگ جاتا ہے۔ یہ تو داغ لگانے والے کا کام ہے نا کہ وہ یہ دیکھ لے کہ ساری 5 انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی، یہ تو اس کا سوچنا کام ہے۔ لیکن چونکہ یونیفارم ایک ہوتا ہے کسی ادارے کا ہو گیا، جیسے مولوی ہو گئے، داڑھی ہو گئی، ٹوپی ہوگی، وہ ایک اولیا بن گیا نا۔ ایک مولوی نے ایسا کیا تو کہیں گے یار مولوی ایسے ہی ہے۔ اچھا، ایک پولیس والے نے ایسا کر دیا تو کہیں گے ساری پولیس ایسی ہے۔ ایسا ویسے ایکچوئل ہوتا نہیں ہے ایسا، کیونکہ اگر سارے ہی کرپٹ ہو جائیں، سارے اس طرح کے ہو جائیں، پھر ادارے کیسے چل سکتے ہیں؟ یا سارے مولوی ایسے ہو جائیں تو پھر یہ تبلیغ کیسے ہوگی؟ یہ نہیں ہوتا کام۔ سوال یہ میں بات کرنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ دیکھیں، پیسہ آنی جانی چیز ہے۔ آپ لوگوں کے ہاتھ سے بہت سارے لوگوں کے مسائل حل ہو سکتے ہیں، پولیس سے لوگ ڈرتے ہیں، لیکن مجھے تو سمجھ اس بات کی نہیں آ رہی ہے کہ لوگ دشمن داریوں پہ چلتے ہیں، فائرنگیں ہوتی ہیں، روزانہ ڈرامے ہوتے ہیں، وہ کرتے کیسے ہیں؟ جس ایس ایچ او کے علاقے میں یہ کام ہوتا ہے نا، پتہ نہیں ہوتا کیسے ہے؟ اٹھا کے یار ان کو آپ ڈالیں اندر، کہ آپ کی ضرورت کیسے ہے کہ امن و امان آپ خراب کرنے کی آپ کو کس طرح ضرورت ہے؟ یہ میری سمجھ میں ابھی تک یہ چیز آئی نہیں ہے کہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود یہ ہوتا کیسے ہے۔ تو گزارش صرف یہ ہے کہ ہم لوگوں کو تھوڑا سا بحیثیت پاکستانی شہری ہم نے ان اداروں سے کام لینا ہے۔ انہی اداروں کی ان کی جو نیگلیجنس، جو غلطیاں شلطیاں ہوتی ہیں نا چھوٹی بہت اہم ملازموں سے، ان کو آپ نے اگنور کرنا ہے۔ اس کی باقاعدہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ان کا اس میں کچھ سدھار آئے، کچھ بہتری آئے، تو ان کے دفتر بیٹھے ہیں نا، آپ ان کے پاس جا کے بتائیں، ایک دفعہ بتائیں، 2 دفعہ۔ یہ ایک اچھے شہری کی نشانی ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان کی ٹو میں رہیں کہ کون سا بندہ کون سی چیز لے کے جیب میں ڈال رہا ہے، اس کی ویڈیو بنائی اور ٹک ٹاک پہ لگا دی۔ اس طرح پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اداروں کی افادیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو میں تو ہم لوگوں سے یہی کہوں گا کہ بھائی آپ نے 5 انگلیوں کو، یہ دیکھ لینا انگلیاں، یہ 5 برابر نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے سب کو ایک سوٹی کے ساتھ نہیں آنگنا میرا بھائی، ورنہ یہ میں ایک آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں۔ جیسے یہ تھانہ ہے، اب آپ اس تھانے کو 1 دن کے لیے، 2 دن کے لیے یہ تھانوں کو بند کر دیں، پولیس والوں کو کہیں کہ چھٹی کر جاؤ، جہاں سے تھانے بند ہو جائیں، آپ کو خدا کی قسم چیل کے ہوئے کاٹ کے یہ نوچ کے کھا جائیں۔ تو گزارش صرف یہ ہے۔ ابھی میں آپ کو چھوٹی سی ایک بات بتاؤں کہ خاص طور پر جو میڈیکل جہاں پہ ہوتا ہے، وہاں تو اللہ معاف کرے، پتہ نہیں کس طرح، میں کیا بات کروں جی۔ میرے پاس ایک ویڈیو موجود ہے، میں نے ان سیو کی ہوئی ہے۔ ایک بندے کا معاملہ تھا، اس بندے کا یہاں سے دانت ٹوٹ گئے، کہ لڑائی ہوئی، دانت ٹوٹ گئے۔ وہ میرا جاننے والا نہیں تھا، میرا عزیز رشتہ دار، میری برادری کا بھی نہیں دیا۔ تو میں نے اس کا دیکھا تو میں نے کہا ماڑا بندہ ہے، تو اس کا پتہ کیا تو انہوں نے کہا جی کچھ بھی نہیں بنا میرا، اور میڈیکل والے ڈاکٹر صاحب نے لکھ دیا کہ اس کو ظاہری کوئی چوٹ نہیں ہے، دانت یہاں سے ٹوٹے ہوئے، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں اس کو ظاہری چوٹ کوئی نہیں ہے۔ تو پھر ہم نے جب بات کی تو سنا ہے کہ جب واپس ہم اتر گئے تو سنا ہے ڈاکٹر صاحب کو، اس وقت کرونا کا رواج تھا، کرونا ہوتا تھا، تو وہ کرونا ہو گیا۔ تو پھر عاصم غفار صاحب تھے، ایک تھانہ گولڈا شریف کے ایس ایچ او، بڑے پیارے افسر ہیں، بڑا پڑھا لکھا افسر ہے، یعنی سنزیبل قسم جس کو آپ کہتے ہیں کہ ماڈرن قسم کا پولیس افسر ہے۔ تو بہرحال انہوں نے پھر وہ اس کی داد رسی کی ہے اس بندے کی۔ تو مسئلہ اگر کرنے پہ آپ آئیں نا جی، کرنے پہ آپ آئیں تو بہت سارے مسائل ایسے، آپ نے لوگوں کو ٹریٹ اگر آپ اس طرح کریں گے نا کہ ہم پولیس ہیں اور یہ تو سارے نیچے، تو پھر یہ ایک کلیش پیدا ہو جاتا ہے، ایک کشمکش پیدا ہو جاتی ہے۔ چلان تو موٹر پولیس بھی کرتی ہے، 750 روپے کا پرچی پکڑ کے ہاتھ میں دیتے ہیں، لیکن کیا کرتے ہیں اس پرچی سے پہلے، 750 کی پرچی دینے سے پہلے، یا 1250 کی، یا کوئی 2000 کی پرچی دینے سے پہلے آپ ان کا ذرا رویہ آپ نے دیکھا کس طریقے سے بات کرتے ہیں؟ بات کرنے کے بعد پھر وہ کہتے ہیں جناب یہ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ آپ کی سیفٹی کے لیے آپ ہمیں لائسنس دیں، ہم آپ کو ٹکٹ دیتے ہیں، اور پھر آپ کا وہ جو ہے نا میسج آپ کے ان باکس میں آ جائے گا۔ تو بندے چلان تو لے لیتے ہیں، وقت اس وقت چونکہ کڑوی ہوتی ہے، دوائی تھوڑی کڑوی ہوتی ہے، تو وہ پھر آگے تھوڑا روانہ ہو جاتے ہیں، تو پھر کہتے ہیں یار بات تو صحیح ہے، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ہماری عزت نفس کا خیال کیا، بڑی احترام کے ساتھ پیش ہے۔ تو بات یہ ہے جی، چیزوں کو آپ تھوڑا سا کچھ بہتر کرنے کی کوشش کریں، بہتر کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ بہتر ہوں گے۔